बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलात वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। आज की हमारी गुफ्तगू का उन्वान सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हयात तैयबा के हवाले से है। हज़रत उमर का नाम सिर्फ काम नहीं, सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम ही इनकलाब बर्पा कर देता है। हज़रत उमर का नाम फ़र्क़ ऐवानों में जबर और शिरक की वादियों में जब हज़रत उमर का नाम लिया जाता है, बेईमान लोग कांपना शुरू कर देते हैं। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मामूली शख्स नहीं है, मामूली आदमी नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सदियों के बाद पैदा होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक ही दफ़ा पैदा होते हैं, उसके बाद उन जैसा कोई पैदा होता ही नहीं। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान पर कुर्बान जाए, उन जैसी शख्सियत दोबारा पैदा ही नहीं हुई। सारे सहाबा दर रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर खुद आए। हज़रत उमर फ़ारूक की शान पर कुर्बान जाए, ये वो शख्सियत है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से प्यारे हबीब ने दुआ में मांग कर लिया। इसलिए सूफिया इकराम कहते हैं, कुछ मरीद होते हैं और कुछ मुराद होते हैं। मुरीद वो होता है जो चल कर आता है, और मुराद वो होता है जिसे कहा जाए ये कभी मेरा बन जाए ना। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुराद हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अपने हाथ उठाए, अर्ज़ की, अल्लाहुम्मा आइज़्ज़िल इस्लामा बिइज़्ज़िल उमर बिन ख़त्ताब। ऐ मेरे मालिक व परवरदिगार, इस्लाम को इज़्ज़त दे दे, मेरे उमर को कलमा पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमा दे। और प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कैसे दुआ मांगी, हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस फजीलत का जवाब भी कोई नहीं दे सकता। ऐसे तो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ आम है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारी उम्मत के लिए दुआएं मांगी, लेकिन जब बात मुराद रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आई, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काबा के गुलाफ को थामा अपने हाथ में, और गुलाफ काबा को अपने सीने से चिमटाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अर्ज़ करते हैं, ऐ मालिक व मौला, मैंने तो कभी ज़्यादा सवाल ही नहीं किया। और अल्लाह के प्यारे हबीब अपने प्यारे रब से अर्ज़ करते हैं, मौला आज मैं सवाल करने आया हूँ, मुझे उम्र अता फरमा दे। यकम मुहर्रमुल हराम उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत बड़ा दिन है। इस दिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस दुनिया फ़ानी से कोच फरमा गए थे, अब की शहादत हुई थी। कुर्बान जाए सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान पर। ईद की नमाज व खुतबा पढ़ाने के लिए अब घर से निकलने लगे, अपनी अहलिया से कहा, मेरा जूता लाओ। आपकी अहलिया फरमाने लगी कि ए उमर, इतनी बार टूट चुका है, अब उसे पैबंद नहीं लग सकता। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, चले कोई मसला नहीं, मैं नंगे पाँव ही मस्जिद चलता हूँ। आपकी अहलिया कहने लगी कि लोग आपके बारे में क्या कहेंगे। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, चुप कर। इस दिन उमर ये सोचने लग गया, लोग उसके बारे में क्या कहेंगे, उस दिन उमर नहीं रहेगा। उनकी अहलिया कहने लगी कि फिर अब क्या करना है। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मैं ये नहीं सोचता कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, मुझे तो बस इस चीज़ की फ़िक्र लगी रहती है, अल्लाह और रसूल मेरे बारे में क्या सोचते हैं, अल्लाह और रसूल मेरे बारे में क्या सोचते हैं। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मेरा नज़रिया ये है कि रब रसूल मेरे बारे में क्या कहते हैं। लोगों का क्या है, लोग आज किसी के बारे में कुछ कहते हैं, कल किसी के बारे में कुछ कहते हैं। नंगे पाँव सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में तशरीफ़ ले जा रहे हैं।
راستے میں جو بھی ملتا وہ کہتا کہ اے امیر المؤمنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اے عمر جوتا تو پہن لو۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بھی پوچھتا آپ اسے فرماتے آج تمہیں عمر کا جوتا نہ پہننے کا نقص تو نظر آ گیا، لیکن جب تمہیں وہ نقص نظر آئے جو عمر کی سیرت میں پیدا ہو، وہ نقص نظر آئے جو عمر کی سیرت میں ہو، تو پھر آ کر مجھے بتانا۔ یہ ہیں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ شخصیت ہے جن کی تربیت پیارے آقا علیہ السلام نے کی ہے۔ بھائی اگر ہمارا اتنا بناؤ سنوار ہمارا اخلاقیات کی طرف ہوتا، اتنا ہم سجنے میں لگ جاتے ہیں، اگر ہمارا اتنا بناؤ سنوار ہماری اخلاقیات کے معاملے میں ہوتا، آج ہمارے اعمال اور کردار بہت حد تک سدھر چکے ہوتے۔ بان جائیں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان پر۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی کو ترتیب دیا، ایک دن بھی اللہ رب العزت سے خلافت نہیں مانگی۔ حضرت عوف بن مالک اشجعی ایک صحابی رسول ہیں۔ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ تھا۔ میں نے ایک خواب دیکھا، میں نے خواب میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا۔ کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے جسے اللہ کی راہ میں کوئی جتنا بھی برا بلا کہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ اور حضرت فرماتے ہیں کہ دوسری بات میں نے یہ دیکھی، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنیں گے۔ حضرت فرماتے ہیں کہ تیسری بات میں نے خواب میں یہ دیکھی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید بھی کیا جائے گا۔ حضرت فرماتے ہیں کہ میں نے یہ خواب خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنائی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ٹھہر جاؤ، میں عمر کو بلاتا ہوں، یہ خواب عمر کے سامنے سنانا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ اب حضرت عمر فاروق بیٹھے تو خواب شروع ہوا۔ کہتے ہیں کہ ایک بات تو میں نے یہ دیکھی کہ عمر تم ملامت نہیں کرتے، اللہ کی راہ میں تمہیں جتنا بھی برا بلا کہے لیکن تم اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ دوسری بات میں نے یہ دیکھی کہ آپ خلیفہ بنیں گے۔ اب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے چپ کر، ابو بکر کے سامنے ہی کہہ رہا ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اے عمر اسے کہنے دو کہ میرے رب کی رضا یہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ میرے رب کی رضا یہی ہے، میرے بعد میرے آقا علیہ السلام کا منبر عمر کو ملے۔ اور پھر تیسری بات کہی حضرت عوف بن مالک نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپ شہید کر دیے جائیں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اے عوف بن مالک، شہید تو بہادر لوگ ہوتے ہیں۔ دیکھیے قربان جائے سیدنا فاروق اعظم پر، جن کو سارا زمانہ بہادر کہتا ہے، وہ ان کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ شہید تو بہادر لوگ ہوتے ہیں، میں تو کاہل اور سست سا آدمی ہوں۔ اے عوف بن مالک اپنا خواب ذرا دوبارہ دیکھا۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات پر حضرت ابوبکر صدیق کہنے لگے کہ اے عمر عاجزی نہ کر، انکساری نہ کر۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات پر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اور مجھے یہ خواب سن کر افسوس بھی ہو رہا ہے اور فخر بھی ہو رہا ہے۔ افسوس اس بات پر ہو رہا ہے اے عمر، تیرے جیسا جلیل القدر بندہ اس دنیا سے چلا جائے گا۔ فخر اس بات پر ہو رہا ہے اے عمر، اللہ تجھے زندگی بھی اعزاز والی دے گا اور موت کے وقت میں شہادت کے نصب پر فائز کر کے
اللہ رب العزت تمہیں موت بھی عزت والی عطا فرمائے گا۔ بان جائیں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان پر۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا، میں خاتم النبیین ہوں، میرے آنے سے نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے۔ اگر میں خاتم النبیین نہ ہوتا اور میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ فاروق اعظم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے۔ قربان جائے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان پر۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر چلتے ہوئے، ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسلام کی سربلندی کے لیے کوشاں رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والوں سے اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والوں سے سچی سچی محبت اور عقیدت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔